السلام علیکم دوستو، میں محمد حذیفہ اشاعتی اور آپ دیکھ رہے ہیں اسلامک جنرل نالج یوٹیوب چینل۔ دوستو آج کی یہ ویڈیو ان لوگوں کے لیے ہے جن کا خوش قسمت نام انشال ہے یا جو اپنے بچوں کا نام انشال رکھنا چاہتے ہیں۔ تو چلیے ویڈیو شروع کرتے ہیں۔ نام انشال، انگریزی میں اس کی سپیلنگ آتی ہے INSHAL اور اس کے معنی ہے بلند مرتبہ، بہت اونچا، بلند و بالا۔ جنس لڑکا، مذہب مسلم، لکھی نمبر 4، موافق دن منگل جمعرات، موافق رنگ سرخ بنفسی، موافق پتھر روبی، موافق دھاتے تانبا لوہا۔ مزید تفصیل کے ساتھ سنیے اور اگر آپ چاہے تو اس کی اسکرین شاٹ لے کر اپنے پاس رکھ سکتے ہیں۔ انشال نام کا شمار لڑکوں کے ناموں میں ہوتا ہے۔ انشال نام کی ابتدائی تاریخ ہندی زبان سے نکلتی ہے۔ انشال نام کے افراد کے لیے خوش قسمت نمبر 4 مانا جاتا ہے۔ انشال نام کا مطلب بلند مرتبہ، بہت اونچا، بلند و بالا ہے، جبکہ خوش قسمت دنوں میں منگل جمعرات شامل ہے۔ خوش قسمتی والی دھاتوں میں ہندسوں کے حساب سے تانبا لوہا شامل ہے۔ انشال نام کے افراد کے لیے موافق رنگوں میں سرخ بنفسی شامل ہے۔ انشال نام کے افراد کے لیے موافق پتھروں میں روبی شامل ہے۔